अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मैं आपका शमीम सर स्वागत करता हूं आप सबका फिर से एक बार अपनी यूट्यूब चैनल ब्रेनस्टॉर्मिंग नॉलेज में। और आज की इस वीडियो में हम क्लास 5th कश्मीरी किताब का दूसरा सबक पढ़ेंगे। मैं बुक रीडिंग करवाऊंगा, आप अपनी किताब खोल के अपने सामने रखिए, मेरी रीडिंग सुनिए और माने समझिए। अगर आपके पास बुक नहीं है तो कोई मसला नहीं, आप अपने स्क्रीन की तरफ भी ख्याल रख सकते हैं। सबक का नाम है शेखुल आलम रहमतुल्लाहि अलैह। सबसे पहले कुछ अल्फाज जिनका इस्तेमाल सबक के अंदर इस्तेमाल हुआ है: गोनाथ, समचार, मिलचार, आठ, ज़ियारत, गाटजार। शेखुल आलम सबुन असली नाव छु नूरुद्दीन। शाबाश, आइस तो असल पर फिक्र तरन। उसके बावजूद भी मैं कोशिश करूँगा कि आपको उर्दू में इसकी मीनिंग बताऊँ, इसको अच्छे से समझाऊँ। कहा जाता है कि शेखुल आलम रहमतुल्लाहि अलैह का असली नाम जो था वो नूरुद्दीन था। टाठन्यार की ऐसिक नुंद वनान। टाठन्यार गो मतलब मोहब्बत सान, मोहब्बत से लोग उन्हें नुंद पुकारते थे। टाठन्यार की ऐसिक नुंद वनान। शाबाश। यम जाय किमवह गामस मंज, और इनका जन्म किमवह गांव में हुआ है। यहुंद जनवरी ओस 719 हिजरी यानी कि 1377 ईस्वी। इस डेट में ये पैदा हुए हैं। 779 हिजरी, या आप ऐसे भी कह सकते हैं 1377 ईस्वी में। मलिस ओसुख नाव सालारुद्दीन तो माज ओसुख नाव सदर। उनके वालिद का नाम, उनके बाप का नाम सालारुद्दीन था और उनकी माँ का नाम सदर था। शेखुल आलमस ओस लकचार पेठाई कुनिस खुदाई सन्स इबादत करनच काल। और शेखुल आलम रहमतुल्लाहि अलैह को बचपन से ही इबादत करने की फ़िक्र रहती थी। वो इबादत में मशगूल रहते थे, वो अल्लाह ताला की इबादत किया करते थे। वारिहन वरियन रूद केमवह गामस मज गोफि मज अल्लाह ताला सिंदिस इबादतस मज मशगूल। और बहुत सालों तक वो केमवह गाँव में जहाँ पैदा हुए थे वहीं पे एक गुफा थी, उसके अंदर जाके वो इबादत किया करते थे और इबादत में वो मशगूल रहे, मसरूफ़ रहे। गोफि मज नीरित फीर तम सरसी कशीर तो दुतुख लोकन इस्लामुक, पजरुक, मिलचारुक तो समचारुक सबक। और उस गुफा से निकलने के बाद वो पूरी कश्मीर गए, पूरी सारी जगहों का दौरा किया और उन्होंने लोगों को इस्लाम का, सच्चाई का, भाईचारे का, एक साथ रहने का सबक दिया। लोगों को अमन से और भाईचारे के साथ और इस्लाम की तालीम उन्होंने लोगों को दी। सारे वंस गुजरख सादगी सान। उन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी सादगी से गुजारी, सिंपलिसिटी से। ठीक है, उनकी ज़िंदगी, उनकी लाइफ सिंपल थी। शाबाश। तिहुंद ख्योन चोन पलो पोशाक तो लसन बसन ओ साद। उनका खाना पीना, उनका उठना बैठना, उनके कपड़े लिबास, वो सब कुछ सिंपल था, सादा था। हज़रत शेखुल आलमन रहमतुल्लाहि अलैह सबन कोर इस्लामी रशद कायम। अहदन चाटन छ रेश वनान। और हज़रत शेखुल आलम रहमतुल्लाहि अलैह साहब ने रेशियत कायम की। रेशियत उनके स्टूडेंट हुआ करते थे। चाट कहते हैं कश्मीरी में स्टूडेंट को, चाट गो स्टूडेंट। हाँ, तो उनके सारे स्टूडेंटों को रेशी कहा जाता है। ठीक है, जितने भी उनके तालिब इल्म थे, पढ़ने वाले थे उनके पास, उन्होंने रेशियत कायम की और उन सारे स्टूडेंट्स को क्या कहा जाता है? रेशी कहा जाता है। तमन ऐस वारिया चाट तो मुरीद। उनके बहुत सारे स्टूडेंट, बहुत सारे मुरीद हुआ करते थे। कशीर मज वारियान जायन तहदन चाटन हंद ज़ियारत तो आस्तान। और कश्मीर में बहुत सारी जगहों पे उनके स्टूडेंट्स, उनके चाटों के, उनके तलबा के आस्थान है और उनकी ज़ियारतें भी है। तहदन ख़ास यारन चाटन तो मुरीदन मज ज़्यादा मशहूर बाबा बामुद्दीन रहमतुल्लाहि अलैह बमरुश बमजू, बाबा ज़ैनुद्दीन रहमतुल्लाहि अलैह ज़नशाह अशमुकाम, बाबा नसरुद्दीन रहमतुल्लाहि अलैह चरार शरीफ तो बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि अलैह वतरहल। उनके ख़ास यार, ख़ास दोस्त, ख़ास मुरीद, ख़ास तलबा जो थे, उनमें से सबसे मशहूर कुछ नाम जो मैंने अभी पढ़े, मैं फिर से पढ़ के सुनाता हूँ ताकि आपको याद रहे। बाबा बामुद्दीन बमरुश बमजू, इनकी ज़ियारत है। बाबा ज़ैनुद्दीन रहमतुल्लाहि अलैह ज़नशाह अशमुकाम में इनकी ज़ियारत है। बाबा नसरुद्दीन रहमतुल्लाहि अलैह चरार शरीफ में इनकी ज़ियारत है। तो बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि अलैह वतरहाल में इनकी ज़ियारत है, उनका स्थान है। तो ये इनके ख़ास यार थे, दोस्त थे, इनके ख़ास मुरीद थे। शेखुल आलम रहमतुल्लाहि अलैह ऐस जानान ज़ इंसानी बेदारी मज छु ख़वातीनन हुन ते काफ़ी रोल। तहदन शागिर्दन मज आस शाम बीबी, तहद दद, बहद दद,
ہش ناماوار خوتون شامل یم آز تہ ژاٹ کورِ ناو مشہور چھ۔ شیخ العالم یہ جانتے تھے، انہیں پتہ تھی کہ انسانی بیداری میں خواتینوں کا بھی ایک اہم رول رہا ہے، اور اسی لیے ان کی کچھ شاگردیں تھیں جن میں شام بی بی، دہدد، بہدد، ایسے کچھ ناماوار نام، ایسی کچھ ناماوار مشہور خواتینیں شامل تھیں جنہیں آج بھی ژاٹ کور کے نام سے جانا جاتا ہے۔ شیخ العالم رحمۃ اللہ علیہ اس ظلمس تو جبرس خلاف، شیخ العالم رحمۃ اللہ علیہ ظلم اور جبر کے خلاف تھے، وہ ظالموں کے خلاف تھے۔ تم اس غریبن ہند غمخوار، وہ غریبوں کے غمخوار تھے۔ تمو لوڑ تمن سارنی خلاف یم غریبن چھل کرت لوٹان اس۔ انہوں نے ان سارے لوگوں کے خلاف لڑا، جنگ کی جو غریب لوگوں کا حق مارتے تھے، جو غریب لوگوں کو ستاتے تھے، ٹھیک ہے، جو غریب لوگوں کو فریب سے، دھوکے سے لوٹ لیتے تھے۔ ان سارے لوگوں کے خلاف حضرت شیخ العالم رحمۃ اللہ علیہ نے لڑا۔ تمن اس ماکرن ہنز سخ نفرت، پریت کنس اس پنن روزگار پان کماونک تاکید کران، اور شیخ العالم رحمۃ اللہ علیہ کو ان لوگوں سے نفرت تھی جو مطلب سست تھے، جو اپنا کام خود نہیں کرتے تھے۔ ماکر گئی کاشر پٲٹھۍ یم سست آسہن، یم بہوال آسہن، یم نہ کہین کرہن، یم نہ پنٕنۍ کٲم پانہٕ کرہن کینٛہہ، اور ان لوگوں کے خلاف، ان لوگوں سے وہ سخت نفرت کرتے تھے۔ ہر کسی کو وہ تاکید کرتے تھے، ان کو فرماتے تھے کہ اپنا کام، اپنا روزگار خود کمانا چاہیے۔ لوکن راحت واتناون اس عبادت زانان، لوگوں کو آرام پہنچانا، لوگوں کو راحت پہنچانا، یہ وہ ایک عبادت سمجھتے تھے۔ وطن تو وڈرن اس کل لاگناوان یُتھ وت پکوین شہل کرہن تو میو کھہن۔ وہ راستوں پہ، پہاڑوں پہ یا پہاڑوں سے گزرنے والے راستوں پہ یا مشکل راستوں پہ وہ پیڑ پودے لگوایا کرتے تھے تاکہ راستے پہ سے چلنے والے مسافر لوگ جو ہوں گے وہ اگر گرمی سے یا تھک چکے ہوں تو وہ ان کے سائے تلے بیٹھ کے آرام فرمائے، یا پھر وہ میوے کھا سکے، اپنی بھوک کو مٹا سکے۔ تمو ون ان پوش تیلی ییلی ون پوش، اس کا مطلب کیا ہے؟ ان پوش تیلی ییلی ون پوش۔ ان کہتے ہیں غذا کو، رزق کو، اور ون کہتے ہیں کشمیری میں جنگل کو۔ اور اس نے کہا کہ ان پوش تیلی، رزق تب تک ہم کھا سکتے ہیں، رزق تب تک ہمارے لیے میسر ہوگا، اویلیبل ہوگا، دستیاب ہوگا، جب تک ہمارے لیے ہمارے پاس جنگلات ہوں گے۔ ان پوش تیل یلی ون پوش، جب تک ہمارے پاس جنگلات ہیں، جب تک ہمارے پاس یہ پیڑ پودے ہیں، تب تک ہم رزق کھا سکتے ہیں، تب تک ہمارے لیے غذا دستیاب میسر ہوگا۔ جب جنگل ختم ہو جائیں گے تو غذا بھی ختم ہو جائے گی۔ یہ کس کا کہنا تھا؟ یہ شیخ العالم رحمۃ اللہ علیہ کا کہنا ہے۔ حضرت شیخ العالمن رحمۃ اللہ علیہ بٲے پنٕنۍ خیالات شعرن مز، تہندین شعرن چھ شرک ونان۔ شیخ العالم رحمۃ اللہ علیہ نے اس کے جو اپنے خیالات تھے ان کو شعروں میں بیان کیا، شعروں میں اظہار کیا، اور ان کے ان شعروں کو شرک کہا جاتا ہے، کشمیری میں شرک کہا جاتا ہے، کیونکہ وہ کشمیری شاعر تھے، اور کشمیری میں جو شعر کہے ہیں، جن میں اپنے خیالات بیان کیے ہیں، ان شعروں کو شرک کہا جاتا ہے۔ یہ اکثر بیشتر آپ کے ایگزام میں آتا ہے، ہر کوئی ٹیچر یہ آپ کے ایگزام میں ڈالتا ہے، تو اس لیے یہ آپ یاد رکھ لیں، حضرت شیخ العالم رحمۃ اللہ علیہ کے شعروں کو شرک کہا جاتا تھا۔ یم شعر چھ بے شمار کشرن یاد، اور یہ شعر حضرت شیخ العالم کے بہت سارے ان گنت لاتعداد کشمیریوں کو ابھی بھی یاد ہیں۔ حضرت شیخ العالم رحمۃ اللہ علیہ چھ کشیر زبان ہند عظیم شاعر، تم اس اخ تمدن ساز شخصیت۔ شیخ العالم کشمیری زبان کے ایک بہت بڑے عظیم اور مقبول شاعر تھے، اور وہ بہت تمدن ساز شخصیت تھی، اعلیٰ شخصیت تھی، جس کو کشمیر کا بچہ بچہ جانتا ہے۔ ہر کسی بچے کی زبان پہ حضرت شیخ العالم رحمۃ اللہ علیہ کا نام ہے۔ شیخ العالم رحمۃ اللہ علیہ سپد 832 ہجری یعنی کہ 1438 عیسوی مز رحمت حق، اور حضرت شیخ العالم رحمۃ اللہ علیہ اس دنیا سے کب گزرے؟ 1438 عیسوی میں۔ تم آئے ژرارِ شریف دفن کرنے، اور ان کو ژرارِ شریف میں دفن کیا گیا۔ اتہ چھ اہنز زیارت، اور وہیں پہ ژرارِ شریف میں ان کی زیارت بھی ہے۔ پریت برسوار چھ ات زیارتس پیٹھ شب لگان، اور ہر جمعرات کے دن اس زیارت پہ شب منایا جاتا ہے، شب لگتا ہے۔ پریت وری چھ 26 پوہ اتہ تہند عرس سٹھا عقیدت تو چکچاو سان مناونہ یوان۔
اور ہر 26 تاریخ کو پوخ کشمیری میں ایک مہینے کا نام ہے، اور اس کی 26 تاریخ کو وہاں پہ میلہ منایا جاتا ہے، اور وہ بڑی عقیدت اور بڑے چہل پہل کے ساتھ منایا جاتا ہے۔ اور کشیر ہندیو طرفاتو پیٹھ پریتھ مذہبس ست تعلق تھاون ول زائر ژسِتھ یوان، اور وہاں پہ کشمیر کے طرفاتوں سے، کشمیر کے ہر کسی کونے کونے سے لوگ، چاہے وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھنے والے ہو، وہ اچھی طرح سے وہاں پہ آتے ہیں اور وہاں پہ اس کی زیارت کرتے ہیں اور لطف اندوز ہوتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ سبق اچھا لگا ہوگا، پڑھنے میں مزہ آیا ہوگا۔ تو دیجیے اجازت، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، نئے چیپٹر کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔